बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इजलास में अब गाँव चमकेंगे प्रोजेक्ट के लिए तजावीज़ का जायजा लिया गया। सूबाई वज़ीर इत्तलात आमिर मीर, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने शिरकत की। इजलास में सेक्रेटरी फाइनेंस, सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट और मुतल्लिका हुक्काम की शिरकत। मजीद अहवाल जान लेते हैं अली रामे से। जी अली, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर पंजाब की सरबराही में ख़ास तौर पर एक जो इजलास है देहात की बेहतरी के लिए वो उनकी ज़ेर सदारत हुआ और इसमें अब जो प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है अब गाँव चमकेंगे नाम से, तो उस पर अमल दरामद के हवाले से मुख्तलिफ जो तजावीज़ थी उसका जायज़ा लिया गया। तो यूनियन काउंसिल में वार्ड की सतह पर सफाई का निज़ाम कायम करने के हवाले से और चौकीदार निज़ाम मुतारफ़ करवाने के हवाले से जो है वो तबादला ख्याल किया गया और वज़ीर आला पंजाब ने इस मौका पर हदायत दी कि हर गांव में अब सैनिटरी वर्कर्स जो है वो सफाई सुथराई का काम करेंगे। कूड़ा करकट को रक्शे और ट्रैक्टर ट्रॉली के जरिए आबादी से बाहर जो है वो मुमकिन किया जाएगा और इसी प्रोग्राम पर हर यूनियन काउंसिल में चौकीदार निज़ाम जो है वो भी मुतारफ़ करवाया जाएगा। यूनियन काउंसिल के हर वार्ड में एक चौकीदार तैनात होगा। तो निगरान वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि शहरों की तर्ज पर गांव में सफाई का पायदार सिस्टम जो है वो वज़ा किया जाएगा और हदायत दी कि हर गांव में साफ पानी की फराहमी और दीगर सहूलियात को यकीनी जो है वो बनाया जाए। जी अली रामे, बहुत शुक्रिया आपका। ऑटो पार्ट्स मार्केट बादामी बाग बिजली की अदम दस्तयाबी का शिकार। रात 9 बजे से बंद बिजली ताहाल बहाल ना हो सकी। ताजे बरादरी का आला हुकाम से बिजली के मसाइल हल करने का मुतालबा। शाहदरा में भी 13 घंटे से बिजली की फ्राहमी मुअत्तल है, जबकि बिजली बंदिश की वजह से ट्रांसफार्मर में खराबी बताई गई। बिजली की मुसलसल बंदिश की वजह से सार्फिन को मुश्किलात का सामना है। ऑटो पार्ट्स मार्केट बादामी बाग बिजली की अदम दस्तयाबी का शिकार है, जबकि रात 9 बजे से बंद बिजली ताहाल बहाल ना हो सकी। दूसरी जानब कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा का इस्लामिया ग्राउंड संत नगर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का दौरा। चीफ इंजीनियर LDA इसरार सईद, असिस्टेंट कमिश्नर सिटी भी मौजूद थे, जबकि कमिश्नर का स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में दस्तयाब सहूलियात का जायजा लिया। इस्लामिया ग्राउंड स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को भी जल्द शहरियों के लिए खोला जाएगा। इस्लामिया ग्राउंड सनत नगर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स 12 केनाल पर तामीर किया गया। मर्द व ख्वातीन के लिए 20 से ज़ायद खेलों की सहूलियात मौजूद हैं, जबकि इस्लामिया ग्राउंड स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में लाइब्रेरी शामिल करने की हदायत। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में इंडोर आउटडोर स्पोर्ट्स और जॉगिंग ट्रैक की सहूलियात मौजूद हैं, जबकि जिम, स्विमिंग पूल, बैडमिंटन, कैरम, स्क्वाश, कैफ़े और दीगर सहूलियात भी मौजूद हैं। 10 स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जल्द खोले जाएंगे। कमिश्नर और DG LDA की तरफ से ऐसा कहा गया है। दूसरी जानिब आपको बताएं कि CBD वाल्टन बाबे पाकिस्तान के राजी हॉट केक गैर मुल्की सफारत खानों ने भी नजरें गाड़ ली हैं। गुलबर्ग सेंटर की ज़मीन 1 अरब फी केनाल। अमरीकी सफारत खाने ने 110 केनाल एराजी मांग दी। CBD में बराह रास्त $4 करोड़ की सरमायाकारी मुतवक्के है। सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी का कलमा चौक मंसूबा बिजनेस टाइकॉन के बाद गैर मुल्की सफारतकारों के लिए भी अहमियत इख्तियार कर गया। अमरीकी सफारतखाने ने CBD से 110 कनाल अराजी तलब कर ली, जिसके बाद CBD हुकाम ने अमरीकी डेप्यूटी मिशन पाकिस्तान को 1 अरब फी कनाल अराजी फरोख्त करने की पेशकश करती है। चंद रोज़ कबल अमेरिकन डेप्यूटी चीफ ऑफ मिशन CBD के दौरे पर आए थे। CEO CBD इमरान अमीन ने बाबे पाकिस्तान की 110 कनाल जगह दिखाई। अमरीकी हुकाम ने बाबे पाकिस्तान की 110 कनाल अराजी लेने पर आमादगी जाहिर कर दी है। अमरीकी हुकाम की अराजी खरीदने के बाद CBD में बराह रास्त $4 करोड़ की सरमायाकारी मुतवक्के है, जबकि CBD हुकाम के मुताबिक अमरीकी हुकाम अराजी के लिए नहायत संजीदगी से बातचीत कर रहे हैं। ज़राए के मुताबिक अराजी बेचने के लिए CBD को वजारत दाखिला का NOC दरकार होगा। आगे बढ़ते हुए खबर शामिल करें। पंजाब के बजट की तैयारियां, आवाम पर अरबों रुपए का नया बोझ डाला जाएगा, जबकि 3 शोबों में टैक्स वसूली का हदफ 104 अरब मुकर्रर किया गया। लैंड रेवेन्यू 26 अरब 51 करोड़ और स्टाम्प ड्यूटी की मद में हदफ 64 अरब 74 करोड़ होगा। पंजाब में 3 मुख्तलिफ सेक्टर में 17 अरब 21 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ आवाम पर मुसल्लत करने की सिफारिशात हैं। लैंड रेवेन्यू की मद में 26 अरब 51 करोड़, स्टैंप ड्यूटी की मद में 64 अरब 74 करोड़, ज़री इनकम टैक्स में 13 अरब रुपए आमदनी जमा करने का हदफ मुकर्रर करने की सिफारिशात हैं। पिछले साल की निस्बत स्टैंप ड्यूटी की मद में 4 अरब 21 करोड़ रुपए का इजाफी हदफ मुकर्रर करने की सिफारिशात की गई हैं।
دنیا میں بجلی کا ریٹ 8 سینٹ، ہمیں 18 سینٹ پر بجلی ملتی ہے۔ 3 ارب ڈالر کے لیے ملک کو داؤ پر لگا دیا گیا۔ ٹیکسٹائل انڈسٹری بیٹھی تو بے روزگاری کا سیلاب آئے گا۔ چیئرمین ایپٹما پنجاب حامد زمان کی پریس کانفرنس، کہا کہ پیداواری لاگت پر بجلی دے دیں، برآمدات 13 سے 19 ارب ڈالر تک لے کر جائیں گے۔ چیئرمین ایپٹما حامد زمان نے سینئر وائس چیئرمین کامران ارشد، وائس چیئرمین اسد شفیق کے ہمراہ پریس کانفرنس کی۔ انہوں نے کہا کہ بجلی کی قیمت 23 سے بڑھ کر 40 روپے یونٹ پہنچ جانے سے پنجاب کی ٹیکسٹائل انڈسٹری نہیں چلے گی، 90% صنعت بند ہو جائے گی، جس سے لاکھوں مزدور بے روزگار ہو جائیں گے۔ اگر یہ 1 جولائی سے یہی والا سلسلہ جاری رہا اور یہ جو 39، 40 اور 49 روپے پہ بجلی جانے والی ہے، اگر یہ یہاں چلی گئی تو میں گارنٹی سے کہتا ہوں، دس از ناٹ اے تھریٹ، میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ 80 to 90% آف آر انڈسٹری ول کلوز ڈاؤن، اور وہ جو ابھی بھی آپ 1.5 ارب یا 1.25 ارب ڈالر کی مہینے کی ایکسپورٹ کر رہے ہیں وہ رک جائے گی۔ چیئرمین ایپٹما نے کہا، ہم سبسڈی مانگتے ہیں نہ لیتے ہیں۔ ٹیکسٹائل انڈسٹری پیداواری لاگت پر بجلی لینے کے لیے تیار ہے۔ بجلی کی چوری اور لینڈ لاسز ڈالنے سے کاسٹ 40 روپے تک چلی جاتی ہے۔ ایسے حالات میں صنعت کا پہیہ کیسے چلائیں گے؟ ہم نہ سبسڈی مانگتے ہیں نہ ہم سبسڈی لیتے ہیں۔ جس ریٹ پہ ہمیں بجلی مل رہی ہے وہ دیٹ از دا کاسٹ آف پروڈکشن۔ اب کاسٹ آف پروڈکشن 23 روپے کے قریب چلی گئی ہے، جو 8 سینٹ سے کچھ اوپر بنتا ہے، تو ہم بالکل وہ دینے کو تیار ہیں۔ لیکن جب ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں تو ہمارے پہ جو کراس سبسڈی ڈالی جاتی ہے، جو اور سیکٹرز کو آپ سبسڈائز کرتے ہیں، جیسے ڈومیسٹک سیکٹر ہے، پرائیویٹ سیکٹر، آپ ان کو سبسڈائز کرتے ہیں، پھر آپ کے لائن لاسز ہوتے ہیں، جو بجلی چوری ہوتی ہے بیسکلی۔ ایپٹما قائدین نے کہا 3 ارب ڈالر کے لیے پورے ملک کو داؤ پر لگایا ہوا ہے۔ حکومت ملکی کماؤ سپود کی حیثیت رکھنے والی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو سپورٹ کرے اور زر مبادلہ کی قلت ختم ہو جائے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا وزیر اعلیٰ شکایت سیل اور اسپیشل مانیٹرنگ یونٹ کا اچانک دورہ، مختلف شعبوں کا معائنہ کیا۔ محسن نقوی کا عملے کی غیر حاضری پر اظہار برہمی، شکایت سیل کے سربراہ کو عہدے سے ہٹانے کا حکم دے دیا۔ دورے کے دوران محسن نقوی نے وزیر اعلیٰ شکایت سیل اور اسپیشل مانیٹرنگ یونٹ کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ بعض افسران اور عملہ دفتر میں موجود نہیں تھا، ایئر کنڈیشن چل رہے تھے۔ نگراں وزیر اعلیٰ عملے کی غیر حاضری پر سخت برہم ہوئے، کہا افسر اور عملے کی غیر موجودگی میں ایئر کنڈیشن چلانا کوئی قومی وسائل کا ضیاع ہے۔ محسن نقوی نے وزیر اعلیٰ شکایت سیل میں سائلین سے فون پر گفتگو کی، ان کے مسائل سنے اور انہیں مسائل جلد حل کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا شکایت سیل میں شہریوں کے مسائل ایک ٹائم فریم کے اندر حل کیے جائیں، شکایت سیل میں آنے والی ہر شکایت پر ہونے والی پیش رفت سے سائل کو آگاہ رکھا جائے۔ صوبائی وزیر اطلاعات عامر میر اور سیکرٹری وزیر اعلیٰ بھی موجود تھے۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود کی ایڈوکیٹ جنرل پنجاب محمد شانگل سے ملاقات ہوئی۔ لاہور ہائی کورٹ میں زیر سماعت کیسز سمیت 2 طرفہ امور بارے تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس علی باقر نجفی کی عدالت میں پیشی کے بعد ایڈوکیٹ جنرل پنجاب آفس پہنچی، جہاں انہوں نے ایڈوکیٹ جنرل محمد شان گل سے ملاقات کی۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں عدالت عالیہ میں 9 مئی کے حوالے سے زیر سماعت مقدمات، ان کی پولیس تفتیش، مقدمات کے چالانوں سمیت دیگر 2 طرفہ امور کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر پنجاب حکومت کے دیگر لا افسران بھی موجود تھے۔ رہنما مسلم لیگ نون خواجہ احمد حسان کی فردوس مارکیٹ آمد، لیگی ورکر عمران گجر کے بھائی سہیل گجر کی وفات پر تعزیت کی۔ گلبرگ میں سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب خواجہ احمد حسان نے لیگی ورکر کے بھائی مرحوم سہیل گجر کی روح کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ مرحوم کے خاندان کو صبر و جمیل عطا فرمائے۔ اس موقع پر خرم نذیر، دستگیر خان، ڈاکٹر زکا، میاں اطہر چودھری، مولا داد بہادر خان، عماز خواجہ، نوید صوفی، خالد ہاشمی، عدنان کمبھوز سمیت دیگر لوگ بھی موجود تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے خبر شامل کریں۔ ڈائریکٹر جنرل سوشل ویلفیئر مدثر ریاض ملک کا معذور افراد کی بحالی کے ادارے نشیمن کا دورہ کیا۔ ٹریننگ حاصل کرنے والے خصوصی طلباء میں وظیفہ اور تحائف تقسیم کیے۔
DG सोशल वेलफेयर ने क्लासेस का मुआयना किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि खुसूसी अफराद को बरसरे रोज़गार बनाने के लिए पुराज़म है। नशीमन और चमन की तर्ज पर सोशल वेलफेयर के दीगर इदारों को स्टेट ऑफ द आर्ट बनाने जा रहे हैं। 3% कोटा के तहत खुसूसी अफराद की भर्ती के अमल को प्राइवेट और सरकारी सतह पर यकीनी बनाया जा रहा है। खुसूसी अफराद को मुआवन आलात की फ्राहमी के लिए पोर्टल पर काम मुकम्मल कर लिया गया है। खुसूसी अफराद की मुश्किलात निपटाने के लिए जल्द ही हेल्पलाइन का इजरा भी कर दिया जाएगा। IG पंजाब की दावत पर पुलिस मुलाजमीन के बच्चों का CPO का दौरा। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की पुलिस मुलाजमीन के बच्चों से मुलाकात। बच्चों को पंजाब पुलिस हेडक्वार्टर्स की मुख्तलिफ ब्रांचेस का दौरा करवाया गया। पुलिस मुलाजमीन के बच्चों को शोहदा और गाजी वॉल का विजिट भी कराया गया। IG ने SP कंट्रोल रूम इकरामुल्लाह की बेटी सारा को 10,000 इनाम दिया। सारा इकराम ने हाथ से बनाया IG पंजाब का पोर्ट्रेट उनको तोहफे में दिया, जबकि कांस्टेबल सुहेल कैलब के बेटे दाऊद को भी 10,000 रुपये इनाम दिया गया। IG पंजाब ने CPO 53 बच्चों को 500 रुपये फीकस दिए, जबकि पंजाब पुलिस एक फैमिली की मानित है। IG डॉक्टर उस्मान अनवर की जानिब से कहा गया, महकमा मुलाजमीन के अहले खाना के लिए प्रोग्राम्स का इनेकाद जारी रहेगा। IG पंजाब की दावत पर पुलिस मुलाजमीन के बच्चों का CPO का दौरा किया, जबकि IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की पुलिस मुलाजमीन के बच्चों से मुलाकात की। इस मुलाकात में बच्चों को पंजाब पुलिस हेडक्वार्टर्स के मुख्तलिफ ब्रांचेस का दौरा करवाया गया। पुलिस मुलाजमीन के बच्चों को शोहदा और गाजी वॉल का विजिट भी करवाया गया, जबकि IG ने SP कंट्रोल रूम इकरामुल्लाह की बेटी सारा को 10,000 इनाम दिए। सारा इकराम ने हाथ से बनाया IG पंजाब का पोर्ट्रेट उनको तोहफे में दिया, जबकि कांस्टेबल सुहेल के बेटे दाऊद को भी 10,000 रुपये इनाम दिया गया। 190 मिलियन पाउंड बरतानिया से मुंतकली का केस। नैब रावलपिंडी ने बुशरा बीबी को कल तलब कर लिया। नैब लाहौर ने जमान पार्क में बुशरा बीबी को नोटिस मौसूल करवा दिया, जबकि मुतअद्दिद बार तलबी के बावजूद बुशरा बीबी पेश ना हुई। मजीद का तफसीलात हैं जानते हैं सऊद बट से। जी सऊद, आगाह कीजिएगा। आज बिल्कुल 190 मिलियन पाउंड जो बरतानिया से मुंतकिल हुए और साबिक वज़ीर आज़म पर एक तहकीकात चलाई जा रही हैं, इस पर नैब रावलपिंडी ने बुशरा बीबी को कल दिन 11 बजे तलब कर लिया है। नैब लाहौर की टीम ने जमान पार्क में बुशरा बीबी की रिहाइशगाह पर जाकर उनको बाकायदा तौर पर ये नोटिस मौसूल करवा दिया है। नोटिस में ये बात वाज़ेह की गई है कि मुतअद्दिद बार तलबी के बावजूद बुशरा बीबी नैब रावलपिंडी टीम के रूबरू पेश नहीं हुई। उनको कई बार कॉल अप नोटिस जारी किए गए, लेकिन उन्होंने बार बार मोहलत की इस्तदा की कि वो ज़ाती मसरूफियात के बाइस नैब रावलपिंडी की टीम के रूबरू पेश नहीं हो सकती। लेकिन उनकी मजीद जो इस्तदा है कि वो नैब रावलपिंडी से मजीद इस्तस्ना चाहती हैं पेशी से, उसको फौरी तौर पर मुस्तरद किया जाता है और ये वाज़ेह किया गया है कि कल दिन 11 बजे बुशरा बीबी हर सूरत इस केस में पेश हो। और साथ ही साथ ये भी लिखा गया है कि आपको जो सवालात भेजे गए हैं इसके तमाम तर जवाबात आप कल लेकर खुद पेश हों। इससे ज़्यादा जो मोहलत है उसको वो आपको नहीं दी जाएगी और आपकी जो दरख्वास्त है उसमें मज़ीद मोहलत की आपने इस्तदा की थी उसको फौरी तौर पर मुस्तरद किया गया। जी ठीक है सऊद बट, आपका बहुत शुक्रिया। फिशरीज डेवलपमेंट बोर्ड और डिपार्टमेंट फिशरीज पंजाब के इश्तराक से मुनक्ता 15 रोज़ा तरबियती प्रोग्राम का इख्तितामी सेशन में कैच कल्चर, बायोफ्लॉक समेत फिशरीज के दीगर मनसूबों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। फिशरीज डेवलपमेंट बोर्ड और डिपार्टमेंट फिशरीज पंजाब के इश्तराक से मुनक्ता 15 रोज़ा तरबियती प्रोग्राम के इख्तितामी सेशन में डायरेक्टर एक्वाकल्चर फिशरीज पंजाब डॉक्टर मोहम्मद आबिद, डायरेक्टर रिसर्च एंड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट फिशरीज मनावा डॉक्टर जाहिद शरीफ, प्रोजेक्ट मैनेजर फिशरीज बोर्ड डॉक्टर सफिया, असिस्टेंट डायरेक्टर फिशरीज बोर्ड डॉक्टर नवीद समेत फिश फार्मर्स, स्टेक होल्डर्स, फिशरीज वाचर, इंस्पेक्टर समेत दीगर ने शिरकत की। सेशन में केज कल्चर जबकि बायोफ्लॉक समेत फिशरीज के दीगर मनसूबों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। DG पेस्ट वार्निंग एंड क्वालिटी कंट्रोल राना फ़कीर अहमद की सरबराही में ज़री अद्वियात में मिलावट को रोकने के हवाले से मीटिंग का इनेकाद किया गया। ज़री अद्वियात में मिलावट करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन के बारे में ब्रीफिंग दी गई। मीटिंग का इनेकाद महकमा ज़राअत पेस्ट वार्निंग के दफ्तर में किया गया, जिसमें पेस्ट वार्निंग के अहदेदारान ने शिरकत की। इस मौके पर DG राना फ़कीर अहमद का कहना था, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत पर पंजाब भर में क्रैकडाउन जारी है। 1 जून से अब तक 121 FIR दर्ज की गई, जबकि जाली अद्वियात बेचने वाले 57 मुलजिमान को गिरफ्तार किया गया। उनका कहना था 1 जून से अब तक तकरीबन 8.5 करोड़ की जाली ज़री अद्वियात को जब्त किया गया है। लाहौर कसूर सेक्शन की सालाना इंस्पेक्शन, रेलवे ट्रैक की फिटनेस अलाइनमेंट चेक की गई।
FGIR ریلویز علی خان آفریدی کی جانب سے لاہور قصور سیکشن کی سالانہ انسپیکشن کی گئی۔ انسپیکشن کے دوران ریلوے ٹریک کی فٹنس الائنمنٹ کو چیک کیا گیا، جبکہ اس کے علاوہ ریلوے اسٹیشنز کی حالت زار کی بھی چیکنگ کی گئی اور مینڈ لیول کراسنگز کو خصوصی طور پر چیک کیا گیا ہے۔ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ نے 8 کروڑ نصابی کتب کی جیکٹ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے حوالے کر دی ہیں۔ اسکولوں کو اضافی مفت درسی کتب بھی فراہم کی جائے گی۔ پنجاب بھر کے اسکولوں کو اضافی مفت درسی کتب بھی فراہم کر دی گئیں، جبکہ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ نے 8 کروڑ نصابی کتب کی جیکٹ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے حوالے کر دی۔ سرکاری اسکولوں کی ڈیمانڈ کے مطابق نصابی کتب بھی فراہم کر دی گئی ہیں، جبکہ PCTB کے مطابق تعلیمی سال 2023 تا 2024 کے لیے مفت درسی کتب فراہم کی گئی ہیں، جبکہ 9 ارب روپے کے مالی خسارے کے باوجود کتابیں تیار کی گئیں۔ کتابوں کی تقسیم PMIU کے ذریعے کی گئی، جبکہ پہلی دفعہ پہلی سے 5ویں جماعت تک کے لیے پارا جات تیار کیے گئے ہیں۔ 6ٹھی سے 12ویں جماعت کے لیے ترجمۃ القرآن کی کتابیں تیار کی گئی ہیں۔ سرکل ڈیجیٹل ایکسلریشن پروگرام کی اختتامی تقریب ہوئی۔ سرکل ویمن ایسوسی ایشن برٹش ایشین ٹرسٹ نے اہتمام کیا، جبکہ پروگرام میں 700 سے زائد خواتین کو مختلف کاروبار کی تربیت دی گئی۔ سرکل ڈیجیٹل ایکسلریشن پروگرام کے تحت تربیتی ورکشاپ کی اختتامی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تربیتی سیشن میں پاکستان بھر سے 700 سے زائد خواتین کو کاروبار کی تربیت دی گئی۔ سرکل ویمن ایسوسی ایشن نے برٹش ایشین ٹرسٹ فاؤنڈیشن کے تعاون سے ڈیجیٹل ایکسلریشن پروگرام کو مائکرو بزنسز اور کم سرمایہ رکھنے والی نوجوان خواتین کو بااختیار بنانے کے مقصد سے ڈیزائن کیا گیا، تاکہ وہ اپنے کاروباری آپریشنز کو تبدیل کرنے اور بہتر بنانے کے لیے ڈیجیٹل ٹیکنالوجیز کا مؤثر طریقے سے فائدہ اٹھا سکے۔ سرچ فار جسٹس کی جانب سے بچوں سے جبری مشقت کے خاتمے کے عالمی دن پر تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ افتخار مبارک، راشدہ قریشی سمیت مختلف NGOز کے نمائندگان نے شرکت کی۔ الحمرا میں ہونے والی تقریب میں پہلے پینل ڈسکشن میں بچوں کو بطور پینلسٹ بلایا گیا، جبکہ تقریب کا مقصد شرکاء کو بچوں سے جبری مشقت کے خاتمے کی آگاہی فراہم کرنا تھا۔ شرکاء کا کہنا تھا معاشرے میں بچوں کے لیبر کی بڑی وجہ غربت ہے۔ بچوں کے لیبر پر فوری اطلاع دینے کے حوالے سے ٹھوس اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ ورلڈ لیبر ڈے کے موقع پر چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کی زیر قیادت بچوں سے مشقت، چائلڈ ٹریفکنگ اور بچوں سے بھیک منگوانے کے خلاف لبرٹی گول چکر میں عوامی آگاہی واک کی گئی۔ لبرٹی چوک بچوں سے مشقت اور تشدد نامنظور کے نعروں سے گونج اٹھا۔ بچوں کو تحفظ فراہم کرنے اور معیاری تعلیم کی فراہمی کے لیے آگاہی واک میں موجود بڑوں سمیت بچوں نے پلے کارڈز اٹھا کر چائلڈ لیبر کے خلاف آواز بلند کی۔ چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کا کہنا تھا کہ واک کا مقصد چائلڈ لیبر کے خلاف آواز بلند کرنا ہے۔ ابھی تو ہم ایک اویئرنیس واک کر رہے ہیں، آج چائلڈ لیبر ڈے ہے، بچوں کو ہم ڈسکریج کرتے ہیں چائلڈ لیبر کو، چائلڈ ابیوز کو، اس لیے ہم یہ واک کر رہے ہیں تاکہ عوام تک پیغام پہنچا سکیں۔ ہم نے سب کو دعوت دی، سب آئے، آپ نے دیکھا بڑی شرکت میں لوگوں نے شرکت کی ہے، یہ دکھانے کے بچے ہماری اہمیت کا حصہ رکھتے ہیں۔ تقریب میں کمشنر محمد علی رنداوا، ایڈیشنل IG آپریشنز وقاص نذیر، SP ماڈل ٹاؤن، ڈائریکٹر لیبر ڈپارٹمنٹ، SP ٹریفک آصف صدیق، ریسکیو 1112، سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ اور مختلف محکموں کے افسران کی شرکت رہی۔ شرکاء نے بھی چائلڈ لیبر کی روک تھام پر زور دیا۔ بچوں کے بغیر کوئی مستقبل ہے ہی نہیں، تو جب تک ہم اپنے بچوں کو ترجیح نہیں دیں گے، ان کے تحفظ کو ترجیح نہیں دیں گے، ان کے تعلیم کو ترجیح نہیں دیں گے، ہمارا کوئی مستقبل ہے نہیں۔ ریلی میں جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال اور چائلڈ رائٹس ایکٹیوسٹ نادیہ جمیل سمیت مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ کیمرامین خالد ملک کے ساتھ کومل اسلم، سٹی 42۔ الحمرا کلچرل کمپلیکس قذافی اسٹیڈیم میں فلوٹ میلے کی مناسبت سے نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ فنکاروں نے شرکت کی اور اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ ڈائریکٹر الحمرا کلچرل کمپلیکس نوید الحسن بخاری نے نمائش کا افتتاح کیا۔ نمائش میں شہریوں نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر ڈائریکٹر الحمرا کلچرل کمپلیکس نوید الحسن بخاری کا کہنا تھا، فلوٹ کلچر کو لاہور میں دوبارہ اجاگر کرنے کے لیے نمائش لگائی گئی ہے۔ فلوٹ کو میوزیکل کلچر میں بہت اہمیت ہے۔
لاہور عجائب گھر کے زیر اہتمام ہاتھ سے بنے کاغذ کی تیاری کی 8 روزہ ورکشاپ ہوئی، جبکہ سیکرٹری سیاحت ظہیر حسن نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ لاہور عجائب گھر کے زیر اہتمام ورکشاپ کی سربراہی معروف آرٹسٹ ممتاز احمد بیگ نے کی۔ ورکشاپ سے 20 سے زائد شرکاء نے استفادہ کیا۔ ڈائریکٹر عجائب گھر محمد عثمان کا کہنا تھا کہ ورکشاپ کا مقصد پاکستان کے قدیمی ورثے کو محفوظ کرنا اور نئی نسل تک منتقل کرنا ہے۔ لاہور عجائب گھر میں مختلف پروگرامز کا انعقاد کیا گیا ہے۔ پہلے فیز میں 10 روزہ تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ہاتھ سے بنائے ہوئے کاغذ کی اپنی آرنامنٹل ویلیو ہے۔ ہماری اس ورکشاپ کا مقصد یہی ہے کہ ہم بچوں کو، طلباء و طالبات کو، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کی ویلیو میں بھی اضافہ ہو۔ سیکرٹری سیاحت ظہیر حسن کا کہنا تھا کہ دم توڑتے ورثے کی طرف نوجوان نسل کو راغب کروانے کے لیے ورکشاپ کا انعقاد قابل ستائش ہے۔ ورکشاپ میں مختلف ماڈیولز بنائے گئے، جس میں بنیادی تربیت سے لے کر ماہر بننے تک کے تربیتی پروگرام طے کیے گئے۔ ورکشاپ میں طلباء اور مختلف تعلیمی اداروں کے اساتذہ نے بھی شرکت کی۔ اس میں ہمارا جو کلچر ہے، ہماری ثقافت ہے، اس کو نیکسٹ جنریشن کو سکھانے میں، ان کو متعارف کرانے میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، کیونکہ ہماری اگلی جنریشن یہ ہے جس نے ہمارے کلچر اور تہذیب کو سیکھنا ہے اور پھر آگے پھیلانا ہے۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ ایسی تربیتی ورکشاپس کا انعقاد انتہائی ضروری ہے۔ کیمرہ مین خالد۔ قومی خواتین فٹ بال گول کیپرز کا تربیتی کیمپ ختم ہو گیا ہے۔ قومی کوچ احسان اللہ اور گول کیپرز کا کہنا ہے کہ کیمپ میں سکلز پر کام کرنے کا موقع ملا ہے۔ پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے زیر اہتمام فیفا ہاؤس میں لگایا گیا خواتین گول کیپرز کا تربیتی کیمپ ختم ہو گیا۔ کیمپ میں 6 خواتین فٹ بالرز نے شرکت کی۔ گول کیپرز کو جدید تقاضوں کے مطابق ٹریننگ کرائی گئی۔ خواتین گول کیپرز نے کیمپ کے انعقاد کو سراہتے ہوئے اپنے اسکلز کو بہتر بنانے کے لیے اہم قرار دیا۔ یہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ کس میں کیا ٹیلنٹ ہے، کون اچھا ہے کون نہیں، اور اس دفعہ یہ ہوا ہے کہ فیڈریشن نے ہمیں 6 ڈیز کا کیمپ رکھا ہے، جس میں ہم بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے۔ ہم بہت کچھ جو چیزیں ہم نے پہلے نہیں سیکھا تھا وہ ابھی ادھر سیکھ رہے ہیں۔ پہلی بار جو ہے میں کیپنگ کا ادھر جو ہے میں ٹرائلز دینے آئی ہوں اور یہاں پہ بیسکس سیکھنے آئی ہوں۔ اسپیشلی تھینکس ٹو سر احسان، انہوں نے جو ہے ہمیں بیسکس سکھائے ہیں، کیسے ہم نے ڈائیو کرنا ہے، کیسے ہم نے ڈیفرنٹ اسپیس دیکھنا ہے۔ میں تو بہت خوش ہوں اس بات سے۔ مجھے لگتا ہے کہ آگے بھی اس طرح کی اپارچونیٹیز ملنی چاہیے، تاکہ ایک دن میں ٹرائل دے کے بندہ اپنے آپ کو دکھا نہیں سکتا، ایک دن کے ٹرائل میں آپ بندے کو سلیکٹ نہیں کر سکتے، اسی لیے مجھے لگتا ہے کہ یہ بہت اچھی اپارچونیٹی ہے۔ گول کیپنگ کوچ احسان اللہ نے بھی کیمپ کو نئی خواتین گول کیپرز کی تلاش کی جانب اہم قدم قرار دیا۔ میری ریکوائرمنٹ ہے گول کیپر کو سلیکشن کرنے کی، وہ سارے ٹاپکس ان کو گراؤنڈ میں اور کلاس روم میں سکھائے جا رہے ہیں، تاکہ ان میں سے کچھ گول کیپر، جو 3 گول کیپر دونوں فیزز میں سے سلیکٹ ہوں گے پاکستان کیمپ کے لیے، اور جو باقی گول کیپر بچیں گے وہ اپنی تیاری اکارڈنگ ٹو آور ریکوائرمنٹس کریں گے، تو فیوچر میں وہ بیسٹ تیار ہو کے ٹرائل آؤٹس پہ آ سکیں گے۔ خواتین گول کیپرز کی تربیت کے لیے دوسرے مرحلے میں کراچی میں کیمپ لگایا جائے گا۔ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔